خندق میں دیکھنے کو مسلمان تھے بہت ظاہر میں سب رسول پہ قربان تھے بہت ویسے تو وہ نبی کے نگہبان تھے بہت بس ابن عبد ود سے پریشان تھے بہت ہنستے تھے ان کو دیکھ کے کفار موج میں کچھ تھے احد کے بھاگنے والے بھی فوج میں علی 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 علی